بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک بزرگ اور ایک کتے کا واقعہ جو بہت سبق آموز ہے وہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ ایک بزرگ جا رہے تھے راستے پہ، بہت بڑے اللہ کے ولی تھے، لیکن اس طرح رہتے تھے، ان میں کوئی دکھاوا نہیں تھا۔ لوگ ان کو کبھی کبھی، کیونکہ لوگ کہتے تھے کہ یہ پاگل ہو گیا ہے، یہ کیسا ہے، لوگ کبھی کبھی مذاق بھی اڑانے لگتے تھے، لیکن جو سمجھدار تھے وہ سمجھتے تھے، جانتے تھے یہ اللہ کے ولی ہیں۔ تو جب وہ راستے پہ جا رہے تھے، سامنے سے ایک کتا لے کر ایک آدمی آ رہا تھا، اسی علاقے کا رہنے والا تھا۔ اب اس نے دیکھ کر بزرگ کو ہنسنے لگا۔ جب بزرگ کو دیکھ کر اس نے ہنسا تو بزرگ نے کہا کہ کیا بات ہے، مجھے دیکھ کر کیوں ہنس رہا ہے تو؟ تو اس کتے والے نے کہا، میں اس لیے ہنس رہا ہوں کہ میرا کتا یہ بہتر ہے یا تو بہتر ہے؟ بزرگ سے وہ کہہ رہا ہے، اگر ایسے موقع پہ ہم ہوتے تو سخت غصہ ہو جاتے، ناراض ہو جاتے، بد دعا دیتے اسے، لیکن یہ اللہ والوں کی فطرت ہے، لیکن وہ غصہ نہیں ہوتے ہیں، وہ ایسا شاندار جواب دیتے ہیں۔ وہ کتے کا جو مالک تھا وہ سر نیچے کر کے وہاں سے نکل جاتا ہے۔ بزرگ کہتے ہیں کہ تو جو سوال کر رہا ہے، سوال تیرا بہت اچھا ہے، میں بہتر ہوں یا تیرا کتا؟ انہوں نے کہا، اگر میں ایمان کی حالت میں اس دنیا سے رخصت ہوتا ہوں تو میں بہتر ہوں، اگر میں ایمان کی حالت میں رخصت نہیں ہوتا ہوں، ایمان میرا نہیں رہتا ہے، کفر کی حالت میں میں اس دنیا سے مرتا ہوں، تو پھر تیرا کتا مجھ سے بہتر ہے۔ کیونکہ کتا یا کوئی بھی جانور، انسان اور جنات، انہی دونوں کے لیے عبادتیں ہیں، جنت اور جہنم صرف انہی دونوں کے لیے، اس کے علاوہ جتنے بھی ہیں، جو بھی جانور ہیں، کتے بلی جو بھی ہیں، یہ قیامت کے دن ان کا حساب کتاب تو ہوگا، ان کا بھی حساب کتاب ہوگا۔ اگر کوئی کتا کسی کتے کو کاٹا ہوگا تو اس کتے سے کہا جائے گا تو اس کو کاٹ کر بدلہ لے، وہ پھر بدلہ لے گا اس سے۔ اس طرح بدلہ دونوں کا، یعنی ہر ایسا نہیں کہ صرف حساب کتاب انسان اور جناتوں میں حساب کتاب، حساب کتاب جو حشر کے میدان میں ہوگا وہ ہر مخلوق کا حساب و کتاب ہوگا، چاہے وہ انسان ہو یا کتا ہو۔ اور پھر ان کے علاوہ، انسان اور جنات کے علاوہ جتنے بھی مخلوق ہیں وہ سب مٹی بن جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ حساب کتاب ان کا کر دینے کے بعد کہے گا، مٹی بن جاؤ، وہ سب کے سب مٹی بن جائیں گے۔ تو اسی لیے بزرگ نے کیا خوب جواب دیا۔ آپ دیکھ رہے ہیں ایم اے آر بی دینی معلومات یوٹیوب چینل۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں۔ ہماری ویڈیوز آپ اپنے چینل پر ڈال سکتے ہیں، ہماری طرف سے اجازت ہے۔ ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ سے اپنا نام اور فل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں، اور ہمارا کام پسند آئے تو گوگل پے، فون پے یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعہ مدد کر سکتے ہیں۔